بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل سے یہاں زہی پہ. آج سیکنڈ ٹائم باربی کی پارٹی ہے, تو آج ہم نے سے ولاگ شروع کیا. پچھلی دفعہ بھی میں نے کم سے کیا, مجھے نہیں یاد پچھلی دفعہ مجھے نہیں یاد کہاں سے کیا تھا. تو ابھی نیچے ہے جہاں پہ پچھلی دفعہ کی تھی فرسٹ ٹائم, وہاں پہ بھی ابھی کرنے لگے ہیں. ٹائم ہو گیا جی, ٹائم ہو گیا جی 6:02. تو ابھی آگ لگانے والے ہیں, وہ جو سب باربیکیو والے اس کے نیچے اینٹیں رکھ لیے ہیں تاکہ وہ بہت گہرا تو نیچے نہ کوئلے نہ جی. تو صحیح ہے, اتنے نہیں خیر ہے وہ دو چار کر لیں. یہ ابھی اینٹیں رکھ لیں نیچے. جی تو بس ٹھیک ہے, دیکھیں گے بابو. یہ تو جی تو ہیلیکاپٹر جی. تو سیے اتار رہے ہیں, تو رات کو لیٹ ہو گئے تھے پارٹی کی پارٹی کر کے. تو بگ بوائے بہت بارش بنی ہوئی ہے, پتہ نہیں ہوئے کہ میں نہیں بنی ہوئی تو ہے. تو ابھی میں نے کھاد ڈال دیا پودوں میں, اگر بارش ہوئی تو پھر میرا کام تو چل جائے گا. کھاد کل سے گھر والے کہہ رہے ہیں, تو اس لیے میں ڈال دیا. تو اسی دعا کے ساتھ سفیان سے کر دیجیے اجازت, اپنا بوسا یار کی کا دعا میں آج کے بوسا پیار. اللہ حافظ.